اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی. یار مولا کائنات کا تمامی حضرات وقت میں چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ میں قرآن و سنت کے میرے مولا کائنات کے جو کمالات اور فضائل ہیں میں ان کی طرف لے کے آؤں آپ تمام لوگوں کو، لیکن یہ جو سٹائل ہے یہ چپ چاپ میرا منہ دیکھنا یہ ٹھیک نہیں ہے، اور پلیز یہ موبائل سارے آپ کا، یہ سب سے بڑی آج کل کی یہ بیماری ہے، وہ سب اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں. یہ ویڈیو بن رہی ہے انشاءاللہ بعد میں آپ کو نظامی صاحب ان کو ویڈیو دے دیجیے، یہ انشاءاللہ سب کو سی ڈی مل جائے گی. اب ذرا بلند آواز سے میرے ساتھ مل کے آواز لگائیے نا، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا، ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن، ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دن، جب سے ہوا ہے ورد ہمارا علی علی، جب سے ہوا ہے ورد ہمارا، ایک کیف ایک سرور سا رہتا ہے رات دل، رہتا ہے رات دل، جب سے ہوا ہے ورد ہمارا، اور اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت سند ہے ہمارے پاس، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی، یار یہ جب میں علی علی کروں تو دل سے آواز آنی چاہیے، فائدہ میں آگے بتاؤں گا کہ فائدہ کیا ہوتا ہے نا، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی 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 علی.